جی السلام علیکم جناب، یہ مرنگا کے پودے ہیں، صحت مند، اور یہ دیکھیں ہائٹ بھی ان کی بہت پیاری ہے، زیادہ ہائٹ ہے ان کی، چار چار فٹ ہائٹ ہے، ساڑھے تین چار فٹ۔ جو دوست خریدنا چاہتا ہے وہ رابطہ کر سکتا ہے 0333 32 28 140 علی نرسی فارم پتوں کی۔ اللہ حافظ۔